अस्सलामु अलैकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुह। नई क्लास के साथ हम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज की क्लास में हम आपको मरहबा कहते हैं। पारा 2 है और सूरह बकरा है, आयत नंबर 185। इसका थोड़ा सा हिस्सा हमने कल के सबक में पढ़ा था, हम आज बकिया हिस्सा पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फमन शहिद मिनकुमुश शहरा फल्यसुमह। फमन, नून साकिन के बाद शीन हरूफे इख्फा में से आया हुआ है, तो हम नून साकिन की आवाज़ को छुपे हुए गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। याद रखें, ऐसा तब होता है जब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए। तो अब हम इसको कैसे पढ़ेंगे? फमन शहीदा, बाज़ लोग पढ़ते हैं शहीदा, गलत, हाजिर या ही तो नहीं है ना, ये शीन ज़बर शाह, हाजिर ही, शहीदा ज़बरदा, शहीदा। फमन शहीदा मिनकुमुश शहरा, फिर से इख्फा हो रहा है, नून साकिन के बाद काफ हरूफ इख्फा में से है, तो हम इसको पढ़ेंगे मिनकुमुश शहरा, रॉ को ऊपर पढ़ेंगे, रॉ पे ज़बर है इसलिए। फल्यसुमह, फल्यसुमह। अब ध्यान दें आप, मीम भी साकिन है और हमने हा को भी साकिन करना है, तो इसको आपने फल्यसुमहु ऐसे नहीं पढ़ना आपने। अब बाज़ लोग क्या करते हैं, वो वक्फ करते हैं तो वो तो वल हा की आवाज़ ही निकालते, वो पढ़ते हैं फल्यसुम, ये भी गलत है। और बाज़ लोग करते हैं फल्यसुमुह, मीम पे पेश डाल देते हैं। नहीं, मीम भी साकिन है और हा को भी साकिन करना है इस वक्फ की वजह से, तो हम पढ़ेंगे फल्यसुम। सीखना चाहिए, आप इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, हर चीज़ आपको आनी चाहिए। आप ये ना सोचें नहीं मैं तो यहाँ पे वक्फ ही नहीं करती, आपको पता होना चाहिए अगर वक्फ करें तो फिर क्या करें। वमन काना, नून साकिन के बाद काफ आ गया हुरूफ इख्फा में से, तो हमने फिर नून साकिन की आवाज़ को छुपाना है और गुन्ने के साथ छुपाना है। वमन काना मरीज़न औ अला सफरिन फइद्दतुन, काना बारी काफ। अब जैसे काफ ज़बर अलिफ का, इसे हमने खींच के पढ़ा क्योंकि अलिफ मद्दा है, लेकिन नून को हम नहीं खींच सकते, नून के ऊपर ज़बर है। इसकी स्पेलिंग क्या है? इसका जोड़ है काफ ज़बर अलिफ का, नून ज़बर ना, काना, ठीक है। मरीज़न, अब रा को मैंने यहाँ पे बारीक पढ़ा है क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है, मीम पे ज़बर है, तो आपने मीम को खींचने की गलती नहीं करनी, मारीज़न नहीं पढ़ना, ठीक है। मरीज़न, ज़वाद को पुर पढ़ें और यहाँ पे गुन्ने के बगैर पढ़ें और छुपाए बगैर पढ़ें, ज़ाहिर करके पढ़ें क्योंकि तनवीन के बाद हमज़ा हरूफ हल्की में से आ गया है। जब नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो नून साकिन, ये नून साकिन के बाद हरूफ हल्की में से हमज़ा है, तो नून साकिन को भी ज़ाहिर करके पढ़ते हैं और नून तनवीन को भी ज़ाहिर करके पढ़ते हैं। ठीक हो गया? फिर से सुने, मरीज़न औ अला, आइन के मखरज को वाज़े करके पढ़ें। अगर आप इसको वाज़े नहीं करेंगे तो लफ्ज़ बदल जाएगा, लफ्ज़ बदल गया तो मानी बदल जाएगा, ठीक है। सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से फ़ा आया हुआ है, तो हम इस तनवीन को छुपे हुए गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। कैसे? सफ़रिन, रा को बारीक पढ़ना है, रा को पुर पढ़ने की गलती नहीं करनी क्योंकि रा के नीचे 2 ज़ेर हैं। फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, ठीक है। आइन को वाज़े करके पढ़ना है, इनको खींच के नहीं पढ़ना क्योंकि इनके ऊपर ज़बर ज़ेर है। और तनवीन के बाद यमून में से मीम आया हुआ है। जब भी नून साकिन या तनवीन के बाद या मीम वाव नून आ जाए तो इदगाम बिल गुन्ना का कायदा हो रहा है, यानी कि इसका मतलब ये है इदगाम आपस में मिला देंगे, बिल गुन्ना गुन्ने के साथ मिलाएंगे। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। एक चीज़ का ख्याल रखना आपने,
اکثر لوگ ظاہر تو کر کے پڑھ لیتے ہیں لیکن نا غنّے کی غلطی کر لیتے ہیں، جیسے کہ من ایام اخر، غلط ہے یہ، ہم نے پڑھنا ہے من ایام اخر۔ خا کو پر پڑھیں گے، وقف کریں یا نہ کریں، دونوں صورتوں میں را کو بھی پر پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ یرید اللہ، را کو باریک پڑھیں گے، را کے نیچے زیر ہے، لفظ اللہ سے پہلے پیش ہے تو ہم لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے۔ یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر۔ اچھا جی، بکم اليسر، را کو لمبا نہیں کرنا لیکن را کو پر ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ولا یرید بکم العسر، اسی طرح یہ را باریک پڑھی جائے گی یا مدہ کے ساتھ پڑھی جائے گی، اور عین کو آپ نے واضح کر کے پڑھنا ہے، را کو پر پڑھنا ہے۔ بکم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، ٹھیک ہے۔ پھر سے را کو پر پڑھیں گے، را پہ پیش ہے، واؤ کو نہیں پڑھنا، واؤ پہ کوئی بھی حرکت نہیں ہے۔ اب بعض لوگ کرتے ہیں والی، استغفر اللہ، نہیں، واو زبر وا، لام زیر لی، ولی، وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، ٹھیک ہے۔ لفظ اللہ کو پر پڑھنا ہے کیونکہ پیچھے ہمارے پاس پیش موجود ہے۔ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، عین کو واضح کر کے پڑھیں، ٹھیک ہے۔ عین کا مخرج ہم جب واضح نہیں پڑھتے تو بڑی بڑی غلطیاں ہونے لگ جاتی ہیں۔ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، ہداکم، وَلَعَلَّكُمْ، ٹھیک ہے، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، را کو پر پڑھیں گے، را کے اوپر پیش کی وجہ سے، اور یہ واو مدہ ہے تو اسے ہم کھینچ کے پڑھیں گے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ، وَإِذَا الف مدہ، سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، دوبارہ سنیں۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، یہ یا مدہ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ بڑی تسلی والی آیت ہے، اور یہ اللہ پاک اس میں فرماتے ہیں کہ جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں فَإِنِّي قریب، تو آپ ان کو بتا دیجئے کہ میں ان کے بہت قریب ہوں۔ تو یہ چیز ہماری تسلی کے لیے بھی بڑی خوبصورت آیت ہے یہ۔ بہرحال یا مدہ کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، قاف کو پر پڑھنا ہے، اور وقف آنے کی وجہ سے با پہ کلکلا پیدا ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے با کو ساکن کر دیا، تو ہم پڑھیں گے قریب، قاف موٹا جبکہ را باریک، ٹھیک ہو گیا۔ اس آیت کا اگلا پارٹ بھی بڑے مزے کا، تو چلیں وہ بھی سنتے ہیں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، اجیب، میں جواب دیتا ہوں، دعوت الداعی، بلانے والے کی پکار پہ، جب وہ مجھے پکارے۔ واہ واہ، کیا بہترین آیت ہے، یعنی کہ اس کا مطلب ہے ہمارے پاس ایک ہی راستہ اللہ کو منانے کا کہ اس سے مانگیں، ٹھیک ہے، اس سے مانگیں ضرور، انشاءاللہ جب بہتر ہوگا ہمارے حق میں وہ چیز ضرور ہمیں ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ اجیب، با کو لمبا نہیں کرنا، با کے پہ پیش ہے، دعوت الداعی، عین کو بھی نہیں کھینچ کے پڑھنا کیونکہ عین کے نیچے زبر ہے جبکہ یہ الف مدہ ہے، اسے ہم کھینچ کے پڑھیں گے۔ دوبارہ سنیں، اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، اذا الف مدہ، دعانی، یہ بھی الف مدہ، عین زبر، الف عا، نون زدنی، دعانی، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، اچھا جی، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، یہ یا مدہ اور یہ واو مدہ، تو اس لیے ہم ان دونوں کو تو کھینچ کے پڑھیں گے کہ باقی حرکات کو ہم نہیں کھینچیں گے۔ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، یہ یا مدہ، وَلْيُؤْمِنُوا بِي،
لعلہم یرشدون. آئیں کے مخرج کو واضح کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اگلی آیت پڑھیں ہم. اگلی آیت بہت لمبی ہے، انشاءاللہ وہ کل ہم پڑھیں گے. اور اب ہم اس سبق کو پڑھتے ہیں قرات کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فمن شہد منکم الشہر فلیصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق اللہ مولانا العظیم. اچھا، ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گئی سبق کے دوران، یہاں پہ لا ہے تو ہم یہاں پہ وقف نہیں کریں گے، مطلب مت رکو. لا مت رکو، اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں. ٹھیک ہے، اور پچھلے پیج پہ بھی تھا ایک، جب اس طریقے سے آیت کے درمیان میں زا آ جائے تو وہاں پہ بھی رکنا ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب زا آ جائے تو ہم وہاں بھی نہیں رکیں گے. یعنی کہ بکم العسر ولتکملوا العدۃ. اب یہاں پہ میرا سانس ٹوٹ گیا تھا تو میں نے پھر دوبارہ ملا کے پڑھا کیونکہ زا پہ وقف کرنا بہتر نہیں ہے. اچھا، دوسری بات یہ کہ پھر سے یہاں پہ جو وقف کیا تھا عسر، ٹھیک ہے، را کو پر کر کے ساکن کرنا ہے اور سین کا ساکن بھی ہم نے پڑھنا ہے. تو امید ہے آج کے سبق سے آپ کو خاطر خواہ فائدہ ہوا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہماری اس ایک کاوش کو قبول فرمائے اور قرآن مجید کو صحیح پڑھنے کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کو صحیح سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اجازت چاہتی ہوں گزرتے رمضان کے ساتھ سب کے لیے دعاؤں کے ساتھ اور آپ سے دعاؤں کی درخواست کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.